सऊदी अरेबिया के रेगिस्तान के बीचों बीच पत्थरों के बड़े बड़े पहाड़ मौजूद हैं। इन पहाड़ों की खास बात ये है कि इनके ऊपर मुख्तलिफ जानवरों के स्कल्पचर्स बड़ी महारत से बनाए गए थे। ये स्कल्पचर्स आखिर इस वीराने में किसने बनाए थे? जब इसके ऊपर मज़ीद तहकीक गई तो हैरत अंगेज़ तौर पर वो कुछ जानने को मिला जो आज से पहले किसी को भी मालूम नहीं था। दोस्तों, एंशियंट सिविलाइजेशन के बारे में जानना या उनके आर्टिफैक्ट्स तलाश करना बेशक काफ़ी रिस्की काम और बहुत मुश्किल तरीन काम होता है, लेकिन जब कोई अनोखी चीज़ मिल जाती है तो यहाँ मामला ख़त्म नहीं होता, बल्कि यहाँ से नए सवालों का सिलसिला शुरू हो जाता है। ऐसे सवाल जिनका जवाब तलाश करने में या तो कई सदियाँ गुजर जाती हैं या फिर उनका जवाब मिल ही नहीं पाता। आज आप ऐसी डिस्कवरीज के बारे में जानेंगे जो डिस्कवर होने के बाद आज तक मिस्ट्री बनी हुई हैं। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप इन्फोवाइस पे नए हैं तो इन्फोवाइस को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने को मिलती रहे। नंबर 4, एंशिएंट क्लॉक। आजकल के मॉडर्न दौर में टाइम का जानना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं रहा। रिस्ट वॉचेस से लेकर मोबाइल फ़ोन्स तक बेशुमार ऐसे गैजेट्स मौजूद हैं जिसमें बिल्कुल परफेक्ट टाइम देखा जा सकता है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि कदीम ज़माने में लोग टाइम कैसे जाना करते थे? कदीम रोम के एक तबाहशुदा शहर हेरकुलेनियम में से लोगों को एक दुनिया की सबसे पुरानी वॉच मिली थी। ये शहर आज से करीब 1950 साल पहले मोंट वेसुविया से निकलने वाले लावे की वजह से जलकर राख हो गया था। इस वाक़े के हज़ारों साल बाद वोल्केनिक ऐश में से लोगों को एक अजीबोगरीब लोहे से तराशा हुआ एक टुकड़ा मिला। इसकी साइज़ इतनी छोटी थी कि ये आराम से पॉकेट में भी फिट आ सकता था। पहले तो किसी को भी इसका मकसद समझ नहीं आया, लेकिन फिर कई सालों बाद रोमन आर्कियोलॉजिस्ट ने इसका असल मकसद ढूंढ ही लिया। 3D मॉडल से ये बात साबित हुई कि ये उस दौर की वॉच हुआ करती थी जिससे बाआसानी से दिन के वक़्त का अंदाज़ा लगाया जा सकता था। लेकिन सवाल ये है कि इस अजीबोगरीब दिखने वाली चीज़ आखिर टाइम कैसे दिखाती थी? साइंसदानों का मानना है कि बगैर ट्रेनिंग को इसको ऑपरेट करना खासा मुश्किल है। सबसे पहले इसको किसी चीज़ के साथ ऐसे लटकाया जाता था कि सूरज इसके लेफ़्ट साइड पे आए। इसमें जो ये स्क्वायर्स आप देख रहे हैं, ये एक स्क्वायर आधे घंटे को शो करता है। सुबह के वक्त जब इस डंडी का शैडो सबसे राइट साइड वाले स्क्वायर में आएगा तो इसका मतलब होगा कि अभी सुबह के 9 बजे हैं। इसी तरह जब सूरज बिल्कुल पीक पे आ जाता है तब ये शैडो सबसे नीचे वाले ब्लॉक पे आता है, जिसका मतलब है कि अब दिन के 12 बज चुके हैं। 12 बजे के बाद अगर टाइम देखना हो तो इसकी डायरेक्शन दोबारा सेट करना पड़ती है, क्योंकि अब सूरज इसके लेफ़्ट पे नहीं बल्कि बैक पे जा चुका होगा। 12 से 3 और फिर 3 से शाम 6 बजे तक ये बिल्कुल परफेक्ट टाइम दिखाता था। एक्सपर्ट्स का मानना है कि उस दौर में लोगों को मिनट्स की ज़रूरत नहीं हुआ करती थी, बस उनके लिए ये जानना ही काफ़ी था कि सूरज ढलने में कितना टाइम बचा है, और ये इस एंशिएंट सन डायल से जानना काफ़ी ज़्यादा आसान हो चुका था, जो शायद उस दौर का एक मॉडर्न गैजेट हुआ करता था। लेकिन सिर्फ एक सवाल एक्सपर्ट को परेशान कर रहा है, लेकिन आखिर इतने बड़े शहर में से ऐसा सिर्फ एक ही सन डायल क्यों मिला है? नंबर 3, हॉन्टेड आइलैंड। स्वीडन के साहिल समंदर से 13 किलोमीटर दूर एक ऐसा आइलैंड मौजूद है जहां के बारे में कई खौफनाक कहानियां बताई जाती हैं। बिला जोंगफ्रुंग के नाम से जाने वाले इस आइलैंड पर कुछ तो है जिसकी वजह से यहां कोई इंसान अकेला जाने की हिम्मत नहीं करता। पिछले हज़ारों सालों से इस आइलैंड के बारे में मशहूर है कि यहाँ ऐसी अनदेखी ताकतें बसती हैं जो इंसान को बर्दाश्त नहीं करती। लोगों ने यहाँ पत्थरों से बने अजीब पैटर्न पड़े देखे हैं, जिससे अंदाज़ा लगाया जाता है कि शायद यहाँ किसी दौर में कुछ रस्में की जाती होंगी, या हो सकता है कि अब भी की जाती हों। फ़िलहाल तो ये आइलैंड मुकम्मल तौर पर खाली है, लेकिन आस पास के लोकल्स का मानना है कि जिन लोगों ने इन पत्थरों को अपनी जगह से हटाने की कोशिश की थी, उनको भारी नुकसान का सामना करना पड़ा था। 2014 में आर्कियोलॉजिस्ट की एक टीम ने इस आइलैंड का जोड़ा किया और मुख्तलिफ टेस्ट करने के बाद जो रिज़ल्ट उनके सामने आया वो वाकई ही काफ़ी ज़्यादा हैरान कुन था।
جی ہاں، ان پتھروں کے علاوہ یہاں 2 غاریں بھی ہیں جہاں کافی کچھ اب نارمل دیکھا گیا۔ ایک غار کے اندر پتھروں سے بنا ہوا ایک سٹیج بھی دیکھا گیا جہاں شاید کوئی خاص انسان کھڑا ہو کر کچھ پرفارم کرتا ہوگا، اور جہاں بوم فارم کی ایش اور پتھر سے بنا ہوا ایک ایسا ہتھوڑا بھی دیکھا گیا جو اندر سے کھوکھلا تھا۔ دوسری غار میں پتھر سے بنی ایک ٹیبل بھی دیکھی گئی جس پر سمندری سیل کی کئی ہڈیاں بکھری پڑی تھیں۔ ان ہڈیوں اور بون فائر ایش کی جب ریڈیو کاربن ڈیٹنگ کی گئی تو ایک اور دلچسپ حقیقت کھل کر سامنے آ گئی۔ کاربن ڈیٹنگ کے رزلٹ سے معلوم پڑا کہ یہ آج سے 9000 سال پہلے یہاں انسان بسا کرتے تھے، لیکن وہ ان سب چیزوں کو کیوں اور کس مقصد سے استعمال کرتے تھے یہ جاننا کافی زیادہ مشکل ہے۔ آج بھی سویڈن کے اس آئلینڈ میں خوف کی فضا پائی جاتی ہے، اور یہاں جانے والے لوگ بنا کسی پتھر کو ہلائے رات ہونے سے پہلے یہاں نکلنے کی کرتے ہیں۔ نمبر 2، والٹ بی۔ انڈیا کی کیرلا اسٹیٹ میں واقع یہ ہے گولڈن ٹیمپل یا پھر پدمنابھ سوامی مندر۔ یہ مندر آج سے 1400 سال پہلے بنایا گیا تھا، لیکن اس کی سجاوٹ ٹریونکور کے بادشاہوں کے دور میں آج سے 450 سال پہلے کی گئی تھی۔ اس مندر کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں 5 ایسے خفیہ کمرے بنے ہوئے ہیں جن کو کئی صدیوں سے نہیں کھولا گیا، کیونکہ لوگوں کا ماننا ہے کہ ان سیکرٹ کمروں کو کھولنا خطرے سے خالی نہیں ہے۔ 2011 میں ایک ریٹائرڈ IPS آفیسر نے انڈین سپریم کورٹ میں اس مندر کے خفیہ کمروں کو کھولنے کے لیے پٹیشن داخل کی۔ ان 5 کمروں کو ABCDE کا نام دیا گیا اور سپریم کورٹ کے حکم پر ان دروازوں کو کھولنے کا عمل شروع کر دیا گیا۔ ان 5 کمروں میں سے ایک کمرے کے باہر انتہائی خوفناک کوبرا بنا ہوا ہے اور اس کو والٹ بی کا نام دے دیا گیا۔ یہ دروازے بھاری لوہے سے بنے ہوئے ہیں جن کو کھولنا کافی زیادہ مشکل ہے، لیکن بہرحال جب 5 میں سے 4 کمروں کے دروازے کھولے گئے تو اس کے اندر جو کچھ معلوم تھا وہ کسی کے بھی وہم و گمان میں نہیں تھا۔ چاروں کمرے بے شمار خزانوں سے بھرے پڑے تھے، جس میں سونے کے سکے، ڈائمنڈز، قیمتی پتھر اور بھاری سونے کے نیکلس بھی شامل تھے۔ اتنا زیادہ خزانہ آج سے پہلے کہیں بھی برآمد نہ ہوا تھا۔ 5واں کمرہ جس کو والٹ بی کا نام دیا گیا تھا وہ لاکھ کوشش کرنے کے باوجود بھی کسی سے نہیں کھل پایا۔ لوگوں کا ماننا ہے کہ 1930 میں لٹیروں کے ایک گروپ نے بھی والٹ بی کو کھولنے کی کوشش کی تھی، لیکن اچانک کئی کوبرا عملہ آور ہو گئے تھے۔ یہ سانپ کہاں سے آئے تھے یہ کسی کو بھی معلوم نہیں ہے۔ ان 4 کمروں کے دروازوں کو کھلے 1 مہینہ ہو چکا تھا اور والٹ بی کو کھولنے کے لیے ایکسپرٹ ارینج کیے جا رہے تھے، لیکن تبھی ایک واقعہ ہوا جس نے سب کو ہلا کے رکھ دیا۔ ریٹائرڈ IPS آفیسر جس نے ان کمروں کی جانچ کے لیے پٹیشن داخل کی تھی، ان کی اچانک موت واقع ہو گئی۔ نہ صرف اتنا بلکہ سپریم کورٹ کی طرف سے جو ٹیم بنائی گئی تھی اس ٹیم کے ایک ممبر کی ماں بھی انہی دنوں میں مر گئی۔ یہ واقعہ دیکھ کر سارے لوگ گھبرا گئے اور والٹ بی کو کھولنے کا ارادہ آخر کار ان کو بدلنا پڑ گیا۔ پچھلے کئی صدیوں سے اس مندر کا یہ پر اسرار والٹ بی تاحیال بند پڑا ہے، اور اس کے اندر کیا کچھ موجود ہے یہ کسی کو بھی معلوم نہیں ہے۔ اور اب نمبر 1، کیمل کارونگز۔ یہ بات اتنی پرانی نہیں ہے جب 2018 میں سعودی عربیہ کے ڈیزرٹ کے بیچوں بیچ پتھروں کے بڑے بڑے پہاڑوں پر لوگوں کو اونٹ کی کارونگز دیکھنے کو ملی۔ جانور کے ان سکلپچرز کو انتہائی مہارت سے پتھروں کو کاٹ کاٹ کر بنایا گیا تھا۔ کئی سالوں تک ریت کے بڑے بڑے ٹیلے ان پہاڑوں پر پردہ ڈالے ہوئے تھے، لیکن وقت کے ساتھ جب سینڈ ڈیونز نے اپنی جگہ بدلی تبھی یہ حیران کن منظر بے نقاب ہوا۔ ابھی تک ان بڑے بڑے سکلپچرز کا کوئی مقصد تو ظاہر نہیں ہوا، لیکن ریسرچرز کا ماننا ہے کہ شاید یہ کسی دور کے خانہ پدوش قبیلوں کا کوئی خاص میٹنگ پوائنٹ ہوا کرتا تھا، کیونکہ یہاں سے کوئی آرگینک میٹر نہیں مل پایا۔ اسی وجہ سے یہ جاننا کافی مشکل ہو رہا تھا کہ آخر یہ شاہکار کب اور کیوں بنایا گیا تھا۔ پتھروں کے ایریگن پیٹرن سے یہ اندازہ لگایا گیا کہ یہ کیمل سکلپچر آج سے تقریباً 7 سے 8 ہزار سال پرانے ہیں۔ اس نئی تحقیق نے ایکسپرٹس کو نئے سوالوں میں الجھا کے رکھ دیا، کیونکہ زیولوجسٹ
کے مطابق یہ ڈیزرٹ 7000 سال پہلے ڈیزرٹ ہی نہیں تھا، یعنی یہ پہاڑ جو کافی زیادہ ریت کے اندر دھسے ہوئے ہیں، جب یہ ریت نہیں ہوا کرتی تھی تو ظاہر ہے یہ پہاڑ بھی کافی زیادہ اونچے تھے۔ آخر اتنی زیادہ ہائٹ کے اوپر اتنی محنت سے یہ کام کیسے انجام دیا گیا ہوگا؟ یہ سوال ابھی بھی ریسرچرز کے لیے پہیلی بنا ہوا ہے۔ دوستو، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا اور لائک بھی ضرور کیجیے گا۔ میں ملتا ہوں آپ کو ایک ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک خدا حافظ۔